अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जी, क्योंकि जो 10 सितंबर को हुआ, बल्कि 9 और 10 की जो दरमियानी शब हुआ, पार्लियामेंट में जिस तरीके से दाखिल होकर पुलिस ने गिरफ्तार किया PTI MNAs को, इस मामले को आज फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कौमी असम्बली में उठाया है और कुछ उनकी तरफ से एहतजाज का ऐलान भी किया गया। ये आपके साथ शेयर करते हैं कैसे हुकूमत इसको कवर करने की कोशिश कर रहे हैं और हुकूमत की दोनों जो पार्टीज़ हैं वो इसके ऊपर किस तरह से सियासत खेल रही हैं, दो रुखी सियासत, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। इसके बाद आज जिक्र करेंगे कि जो बाबर सत्तार साहब ने एक बहुत इम्पॉर्टेंट डिसीजन दिया है, ऑर्डर दिया है, और जो एक सिलसिला है लापता करने का, उसको क्या उस ऑर्डर से कोई फ़र्क पड़ेगा या नहीं, इसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे आज लाजमी। और उसके साथ साथ कुछ दीगर चीज़ों के ऊपर भी बात करनी है जी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले ज़रा जो PTI के पार्लियामेंटेरियंस को उठाने का मामला, इससे जुड़ी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आपके साथ डिस्कस करते हैं। पहले तो जी आज फिर ज़ाहिर है PTI ने अपने जो कौमी असम्बली के एहतजाज में तकरीरें की, उसमें भरपूर किस्म की मजम्मत भी की, एहतजाज भी किया, सारे मामले को हाईलाइट किया। आज बैरिस्टर गौहर ने बड़ी ज़बरदस्त तकरीर की। एक तो जी आज उन्होंने ये अनाउंसमेंट की कि बेसिकली जो आगे सेशन इस वक्त चल रहा है, इसमें PTI बतौर एहतजाज शिरकत नहीं करेगी, और जब तक कि इस सारे वाक़े की तहकीकात नहीं हो जाती, ये जो गिरफ्तारियां हुई इस मामले के ऊपर, तब तक वो ये ना सिर्फ उनके 10 अरकान टोकन शिरकत करेंगे और बाकी लोग शिरकत नहीं करेंगे, बल्कि जो मुख्तलिफ कायमा कमेटियाँ हैं कौमी असम्बली की, उसमें भी वो नहीं बैठेंगे और उनको भी छोड़ेंगे। तो आज बैरिस्टर गौहर ने एक तो ये ऐलान किया। दूसरा, उन्होंने कहा कि जो आपके वज़ीर दाखिला कहते हैं कि जी दहशतगर्द तो एक SHO की मार है, तो हम कहते हैं ये हुकूमत तो सिर्फ एक जलसे की मार है। तो आमतौर पर बैरिस्टर गौहर जो है बड़े धीमे मिजाज के, लेकिन आज बड़ा एग्रेसिव खिताब था उनका, जुमले भी अच्छे दे रहे थे। मेरा ख्याल है ये वकील भी जो है ना इमरान खान की पार्टी में आकर काफ़ी ज़्यादा सियासतदान बनते जा रहे हैं। अब इनकी जो तकरीरें हैं आप देखिए, काफ़ी इनको ना सियासतदानों वाले अल्फाज इस्तेमाल करने आ गए। फिर उन्होंने कहा कि जी जलसा तो सिर्फ बहाना था, असल में निशाना हमारे ये तमाम अरकान थे और इनको पकड़ना ही था, उसके लिए इन्होंने ये सारा सिर्फ निशाना बनाया। लेकिन उन्होंने कहा कि आप जितना मर्ज़ी इनको उठा के जो मर्ज़ी इन पर दबाव डालें, ये बिकने वाले नहीं हैं। तो ये इशारा वही उस बात की तरफ जिसकी तरफ पहले भी कुछ दिन पहले बात हो रही थी कि जो आईनी तरमीम है उसमें ज़ाहिर है हुकूमत को वोट चाहिए, और इसीलिए हुकूमत जो है वो कोशिश कर रही है कि PTI के कुछ लोग तोड़ लिए जाएँ। तो इस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने बात की है कि ये लोग आपसे टूटेंगे नहीं। ये अलग बात है कि मुख्तलिफ जो जर्नलिस्ट हैं वो इस हवाले से मुख्तलिफ नाम दे रहे हैं, और जैसे अकबर बाजवा का कहना है कि रियाज फतियाना साहब पे नज़र रखें, महबूब सुल्तान साहब पे नज़र रखें। इमरान रियाज भाई ने बताया है कि जो मुबारक ज़ेब हैं, अहमद ज़ेब के जो भाई हैं, वो हो सकता है कि हुकूमत के हक़ में वोट डाल दें। मौलाना बड़े इंपॉर्टेंट हुए हैं, क्योंकि मौलाना के हवाले से ये ख़बरें आ रही हैं कि जी मौलाना ने हाँ कर दी है हुकूमत को, और वो कुछ 4 वजारतें और एक आध आइनी ओहदा और इवन गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का उनको दे दिया जाएगा, तो जिसके बाद वो आइनी तरमीम में शामिल हो जाएंगे हुकूमत के साथ। लेकिन साथ ही एक तरफ से ये खबर आती है तो साथ ही इसकी तरदीदी खबर भी आ जाती है, और कोई और सहाफ़ी ये बता देता है कि जी मेरी जो बात हुई है उनके सोर्सेज के मुताबिक वो अभी तक भी राज़ी नहीं हुए। तो मौलाना साहब जो है वो आखिर तक अपने पत्ते शेख रशीद साहब के अल्फाज में सीने से लगा के बैठे हुए हैं अपने कार्ड्स, और अभी तक भी हतमी कोई चीज़ सामने नहीं आई कि वो इस आइनी तरमीम का हिस्सा बनेंगे या नहीं। तो इसलिए अभी कुछ एक गुमगू की कैफियत है हुकूमत के लिए। और अभी कल भी हम देख रहे थे कि एक प्रोग्राम में यही बात हो रही थी कि जनाब तारिक फजल चौधरी साहब ये कह रहे थे कि हम इसलिए भरपूर अनाउंसमेंट नहीं करते कि हमारे पास अभी नंबर पूरे नहीं हैं, और हम अब कोशिश कर रहे हैं। कभी वो दावा कर देते हैं कि जी हो गए, कभी फिर बीच में थोड़े से लरसते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन बज़ाहिर यही नज़र आ रहा है कि अभी बात जो है वो पायदारी तक नहीं पहुंची है, इसीलिए अभी तक बिल जो है उस तरीके से टेबल नहीं किए गए। लेकिन ये है कि इस मामले के ऊपर अब PTI को भी पता है कि जो उनके लोग हैं उनके ऊपर दबाव डाला जाएगा और डाला जा रहा है। तो बैरिस्टर गौहर ने इस बात को ऑन द फ्लोर ऑफ द असेंबली रिकॉर्ड भी करवा दिया, और ये भी कहा कि ये लोग बिकने वाले नहीं हैं। बाकी तो ज़ाहिर है जब आगे वक्त गुजरेगा तो पता लगेगा कि ऐसा ही है या नहीं। इसके अलावा जो बड़ी इंपॉर्टेंट एक बात थी आज की है बैरिस्टर गौहर साहब ने, बड़ा एग्रेसिव वैसे आज उनका स्टाइल था बात करने का, और उन्होंने ये कहा कि अगर FIRें काटने के ऊपर हम आ गए तो फिर आप सोचें क्या होगा। यहाँ पे हमारी आपकी भी ख़वातीन आई हुई हैं जो खैबर पख्तूनख्वा से हैं, आपके वज़ीर भी हैं, आपके और भी
ممبرز ہیں، تو اگر ہم نے ان کے اوپر ایف آئی آریں وہاں پہ کٹوانی شروع کر دی، بلکہ انہوں نے کہا کہ اگر میں حکم دے دوں اور پھر وہاں پہ کٹ جائیں تو پھر آپ لوگ کیا کریں گے. تو ہم لوگ ابھی اس نہج پر نہیں جا رہے کہ ہم بدلے کی آڑ میں آپ کے ساتھ بھی وہاں پہ وہی کچھ شروع کر دیں جو آپ لوگ ہمارے ممبرز کے ساتھ کر رہے ہیں، وفاق میں بھی اور پنجاب میں بھی. تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، کیونکہ یہ کافی لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں. پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ بھی بڑے زور و شور سے اس پہ بات کرتے ہیں کہ جی ان کو بھی ذرا سبق سکھائیں، ایسے کو تیسا، جب تک ان کو نہیں آپ آرم ٹوسٹ کریں گے تو یہ بھی ہمارے ساتھ یہی کرتے رہیں گے، کب تک ظلم برداشت کرتے جائیں. اب ہماری ایک صوبے میں حکومت ہے تو ذرا ان کو بھی مزہ چکھائیں تاکہ یہ روکیں کہیں ان کو ہم کسی طرح. لیکن کیا یہ حل ہے؟ اس پہ ظاہر ہے بہت سے لوگ یہ ایک جو ہے دلیل دیتے ہیں، جو کہ ٹھیک بھی ہے، کہ اگر ہم نے بھی وہی ڈگر اپنانی ہے جو کہ انہوں نے اپنا رکھی ہے، جن کو ہم فاشسٹ کہتے ہیں، اگر ہم بھی وہی کام کرنا شروع کر دیں گے، پی ٹی آئی والے کی بات کر رہی ہوں، تو پھر ہم میں اور ان میں کیا فرق رہے گا؟ تو ان کی طرف سے یہ جواب آتا ہے کہ ہم اسی چیز کے تو خلاف لڑ رہے ہیں، تو اگر ہم نے یہی کچھ کرنا ہے تو پھر ہمیں اس لڑائی کا کیا فائدہ ہے؟ تو اس لیے ہم نے اپنی جدوجہد جاری رکھنی ہے، لیکن ہم نے آئین اور قانون میں رہنا ہے، ہم نے اخلاقیات کو بھی نہیں چھوڑنا، ہم نے اس طرح کے جو فاشسٹ ہتھ کنڈے ہیں ان کو بھی نہیں اپنانا. تو یہ آج ان کی طرف سے کہا گیا کہ اگر میں ایسا کروں تو میں کر سکتا ہوں، لیکن ہم نہیں کر رہے، تو آپ لوگ بھی اس چیز کو اکنالج کریں. تو یہ آج بیرسٹر گور صاحب کی بڑی امپورٹنٹ تھی ساری گفتگو. اس کے علاوہ جو ایک امپورٹنٹ بات تھی وہ بلاول بھٹو صاحب کی تقریر تھی، کیونکہ بہت سے لوگ یہ دیکھ رہے تھے کہ اب اس واقعے کے بعد، چونکہ پیپلز پارٹی تو بڑی پارلیمنٹ کی کسٹوڈین بنتی ہے اور ہمیشہ جمہوریت کے علم کی بات کرتی ہے، پارلیمنٹ کی بالادستی کی بات کرتی ہے، تو سب اس بات کی طرف نظر جمائے ہوئے تھے کہ آخر بلاول بھٹو زرداری کیا سپیچ کرتے ہیں. بلاول بھٹو زرداری کی جو سپیچ ہے میں اس کو ایک منافقانہ سپیچ ہی سمجھتی ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ ظالم کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، ہر بات میں اس کے ساتھ شریک ہیں، تو پھر منہ پر آ کر آپ زبانی جمع خرچ یا لفاظی کر کے صرف کسی بات کو غلط کہہ بھی دیں تو اس کا اتنا امپیکٹ نہیں ہے. بھئی آپ کے پاس یہ پاور ہے کہ آپ ان کو مجبور کر سکتے ہیں کہ بھائی آپ نے یہ حرکت نہیں کرنی، اگر آپ کرنا چاہیں، لیکن آپ نہیں کرنا چاہتے اور آپ آرام سے اپنے چپ کر کے میسنے سے بن کے بیٹھے رہتے ہیں، اور جہاں ووٹ ڈالنا ہوتا ہے وہاں جا کے ووٹ بھی ڈال آتے ہیں، ان کو مضبوط بھی کرتے رہتے ہیں، اور ساتھ ساتھ ٹی وی پہ آ کے یا اپنی تقریروں میں آ کے آپ بھاشن بھی دیتے رہتے ہیں، آئین کے بھی، جمہوریت کے بھی. تو یہ ایک منافقانہ پالیسی ہے، اس کے علاوہ اس کو کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا. ان کے لوگ اٹھتے ہیں مہنگائی پہ تقریریں کرتے ہیں، ان کے لوگ اٹھتے ہیں، وہ آج بلاول بھٹو نے بھی جو تقریر کی تو وہ کہنے لگے کہ جی ہر روز اس حکومت کا یہ کام تو نہیں ہونا چاہیے کہ آپ اٹھیں اور اٹھ کے کہیں کہ جی آج میں نے کس کو بند کرنا ہے، عمران خان نے ہمارے ساتھ یہ کیا تھا تو اب ہم نے ان کے ساتھ یہ کرنا ہے، اینٹ کا جواب اینٹ اور پتھر کا جواب پتھر سے نہیں دینا. تو یہ باتیں سننے میں تو اچھی ہیں، میں ان کو غلط نہیں کہہ رہی، اور اچھی بات ہے کہ آپ نے یہ فلور آف دا اسمبلی کہیں، لیکن سوال یہ کہ عملی طور پر آپ کیا کریں؟ ہے تو صرف کلام ہی ہے نا. پھر اگر آپ واقعی یہ سمجھتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تو آپ کے پاس پاور ہے کہ آپ پی ایم ایل این کو اس کے اوپر مجبور کر سکتے ہیں کہ بھائی آپ نے جو ہے یہ نہیں حرکت کرنی ورنہ ہم آپ سے پیچھے ہٹ جائیں گے. ان کی تو حکومت ہی آپ کے ووٹوں سے بنی ہوئی ہے، تو اگر آپ اس چیز کو غلط سمجھتے ہیں تو آپ ان کو بالکل یہ دباؤ دے سکتے ہیں کہ بھائی اگر آپ نے یہ فاسسٹ ہتھ کنڈے نہیں بند کیے تو پھر ہم آپ کا ساتھ نہیں دیں گے. تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ بھائی آپ کہتے ہیں کہ اور واقعی یہ بات رکتی ہے یا نہیں رکتی. تو آپ نے دونوں طرف رکھے ہوئے ہیں اپنے، یعنی لوگ ایسے کہ جو ساتھ ساتھ آ کے تقریریں بھی کر لیں جمہوریت کی علمبرداری کی، اور ساتھ میں آپ اپنے کام بھی پورے رکھتے ہیں. تو ایسا تو نہیں چلتا. اب دنیا بہت آگے چلی گئی ہے، لوگوں کو ساری سمجھ آتی ہے کہ یہ منافقت کیا ہے، یہ پالیسی کیا ہے. اب آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ کل نوید قمر صاحب اس بات کو کنڈیم کر رہے تھے کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے پارلیمنٹ کے اندر آ کے یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ غلط ہے، آج ان کے ساتھ ہو رہا ہے کل ہمارے ساتھ ہوگا، یہ بات آگے بڑھتی جائے گی، اسے روکنا ہوگا. تو بڑی اچھی باتیں تھی. آج بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اس واقعے کا تذکرہ ہی نہیں کیا. تو بھائی آپ کرتے تو ہم دیکھتے کہ پھر کیسے پی ایم ایل این اس کے اوپر جو ہے وہ آگے نہیں فردر بڑھتی. تو یہ ساری چیزیں، اور آپ کو یاد ہوگا پیپلز پارٹی کی جب 2008 کے بعد گورنمنٹ بھی بنی تھی تو اس وقت ڈرون اٹیکس ہوا کرتے تھے امریکہ کی طرف سے پاکستان کے مختلف قبائلی علاقوں میں، اور اس وقت بھی بعد میں یہ باتیں کھلی کہ انہوں نے اس وقت جب اٹیک ہوتے تھے تو مذمت کر دیا کرتے تھے زبانی، اور اس کے بعد پھر بھی اٹیکس جاری رہتے تھے، اور پھر وہ اٹیکس جاری ہی رہے، پی ایم ایل این کے دور میں بھی جاری رہے. آخر کار جب عمران خان صاحب کی حکومت آئی تو بالکل وہ اٹیکس زیرو ہو گئے، کوئی اٹیک نہیں ہوا عمران خان صاحب کے دور میں. وجہ کیا تھی؟
وجہ یہ تھی کہ عمران خان صاحب نے آتے ہی یہ بات کر دی تھی کہ بھائی جس کا یہاں پہ ڈرون آیا اس کو مار گرانے کا حکم دے دوں گا. آپ سب اپنی اس بات کو طے کر لیں, یہ خالی مذمت نہیں ہوگی, ڈرون بھی گرے گا, ہم اس کے اوپر ایکشن لیں گے. اور ہم نے دیکھا کہ کوئی ڈرون اٹیک نہیں ہوا. پی ایم ایل این کے دور میں کم ہوئے اور سب سے زیادہ پیپلز پارٹی کے دور میں ہوئے. اور بعد میں یہ چیزیں کھلیں کہ جناب پیپلز پارٹی نے یہ کمٹمنٹ کر رکھی تھی کہ ہم اپنے لوگوں کو ذرا آرام کرنے کے لیے کہتے رہیں گے کہ ہاں بھائی ہم مذمت کر رہے ہیں, کرتے رہیں, لیکن ٹھیک ہے آپ کرتے رہیں, ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے. تو یہ اس طرح کی ان کی منافقانہ سی پالیسی تھی, اور یہ ابھی بھی اسی پالیسی کو جاری رکھے ہوئے ہیں کہ یہ بظاہر آ کے کہہ دیتے ہیں کہ جی مہنگائی غلط ہے, بجٹ میں اچھی آپ نے نئی تجاویز رکھی ہوئی وہ بھی غلط ہے, یہ بھی غلط ہے, پی ٹی آئی کے لوگوں کو آپ نے اگر دبانا ہے یہ بھی غلط ہے, لیکن ساتھ ساتھ جی ہم نے آپ کو پی ایم ایل این کو ووٹ بھی کرنا ہے ہر چیز میں, یعنی ترمیم میں بھی ساتھ دینا ہے, بجٹ میں بھی ساتھ دینا ہے, ہر چیز میں ساتھ دینا ہے, ہمیں ہمارا حصہ بھی پورا مل جاتا ہے, تو بس ٹھیک ہے جی. تو یہ اب چیزیں بڑی کھل کے سامنے آ چکی ہیں اور لوگ اب ان چیزوں کے اوپر بے وقوف نہیں بنتے. بہرحال یہ ان کی آج کی جی تقریر تھی بلاول بھٹو زرداری صاحب کی بھی, اور اس میں انہوں نے آخر میں یہ بات ضرور کی پی ٹی آئی والوں کو, جو تھوڑی سی ایک سین ویسے بات بھی تھی. انہوں نے کہا کہ جی آپ یہ کمیٹیاں نہ چھوڑیں, پارلیمنٹ میں آتے رہیں, اگر آپ اس طرح کریں گے تو جو لوگ چاہتے ہیں کہ آپ پارلیمنٹ میں نہ ہوں تو آپ تو ان کا کام آسان کر دیں گے, آپ تو ان کی بات مان جائیں گے, تو وہ تو خوش ہوں گے اس بات سے کہ آپ خود ہی پارلیمنٹ چھوڑ جائیں. تو یہ انہوں نے مشورہ دیا کہ آپ پارلیمنٹ میں رہیں, اور ظاہر ہے پی ٹی آئی پارلیمنٹ میں تو خیر رہے گی, لیکن فی الحال وہ احتجاجاً یہ ہے کہ وہ نہیں رہیں گے کچھ دن, اور انہوں نے کہا ہے کہ پہلے اس پہ تحقیقات ہوں. تحقیقات کے حوالے سے اب یہ ہے کہ جی ایک 16 رکنی کمیٹی بھی بنائی گئی ہے, اور اسپیکر صاحب تو بڑے ذمہ ہو رہے ہیں, کہا کہ جی انہیں تو جیسے کچھ پتہ ہی نہیں. البتہ انہوں نے اپنے طور پہ یہ کیا کہ جی 4 ملازم معطل کر دیا. اب آپ اندازہ لگائیں کہ وہ کہتے ہیں برق گرتی ہے بیچارے مسلمانوں پر, تو وہی صورتحال ہے کہ جو غریب آدمی ہے, جو کمزور ہے, اس کے اوپر سب کا زور چلتا ہے. آپ نے کس کو معطل کیا جی؟ سارجنٹ ایٹ آرم کو معطل کر دیا, اس کے 3 اسسٹنٹ کو معطل کر دیا جی, 4 ملازم معطل کر کے بڑا آپ نے کارنامہ کر دیا کہ بھئی آپ کے ہوتے ہوئے کیسے پارلیمنٹیرینز کو کوئی اٹھا کے لے گیا. اگر آپ میں اتنا دمخم تھا تو اول تو اور جو مین لوگ تھے ان کو آپ پکڑتے, اور جنہوں نے کارروائی کیا آپ ان کا اندازہ لگائیں, سی سی ٹی وی فوٹیج نکلوائیں, دیکھ لیں کہ کون آیا, کیسے آیا, نمبر پلیٹس ہوں گی, سب کچھ ہوگا, آپ کو پتہ لگ جائے گا, تو ٹریس کرنا کون سا مشکل ہے. لیکن یہ بھی سی سی ٹی وی فوٹیج آپ دیکھیے گا کبھی باہر نہیں آئے گی. تو یہ چیز ہے بنیادی طور کے اوپر. تو یہ اسپیکر صاحب اب یہ صرف گونگلوؤں سے مٹی جھاڑنے کے لیے, دکھاوے کے لیے, ذرا تھوڑا سا ان کو کول ڈاؤن کرنے کے لیے اس طرح کی حرکتیں کر دیں گے, لیکن اصل بات یہ ہے کہ ان کی ملی بھگت سے سب کچھ ہوا ہے. اور یہ بات صرف میں نہیں کہہ رہی, یہ خود آئی جی اسلام آباد بھی کہہ رہے ہیں. آئی جی اسلام آباد نے بھی آج یہ اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ بھائی جو پروسیجر ہوتا ہے کسی بھی پارلیمنٹیرین کو گرفتار کرنے کا, ہم نے تو وہ پورا فالو کیا ہے, اسپیکر صاحب کی اجازت سے گرفتاریاں ہوئی ہیں, تو وہ تو یہ کلیم کر رہے ہیں. تو اب اس چیز کو ویسے بھی ڈائجسٹ کرنا, آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اسپیکر کو پتہ نہ ہو اور یہ ہو رہا ہو. ساری دنیا دیکھ رہی تھی, جس طرح جتنی دیر سے وہاں پہ پولیس باہر کھڑی ہوئی تھی, سب کچھ ساری دنیا دیکھ رہی تھی, سب کو پتہ چل رہا تھا اس رات کیا ماحول تھا. تو یہ لوگ کسی اور سیارے پہ گئے ہوئے تھے کہ انہیں پتہ نہیں تھا کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہیں, جھوٹ جتنا مرضی آپ بول لیں, لیکن وہ اب جھوٹ رہتا نہیں ہے, وہ کھل کے سامنے آ جاتا ہے, سچ اپنا راستہ بنا لیتا ہے. اب اسی حوالے سے آج مولانا نسیم صاحب جو ہیں پی ٹی آئی کے ایم این نے, انہوں نے بھی آج کہا ہے, خطاب کیا, اور انہوں نے کہا کہ جی ہمیں تو آئی ایس آئی کے اہلکار, ان کا الزام ان پہ تھا, انہوں نے کہا جی وہ آئے تھے, انہوں نے آ کے لائٹیں بند کی ہیں, ہمیں لے کے گئے ہیں, تو ہماری لڑائی تو انہی سے ہے, وہی ہمارے ساتھ سب کر رہے ہیں. تو یہ انہوں نے تو سیدھا سیدھا ان کو نشانہ پہ رکھا ہے. تو اگر اسپیکر صاحب اتنے پاورفل ہیں تو بلائیں نا, پھر ذرا کسی کی لائن حاضری کریں, بلائیں ان کو کہ بھائی واقعی ادھر سے آئی ایس آئی کے کسی آفیسر کو بلائیں اور پوچھیں ان سے کہ کیا ان کی طرف سے کچھ ایسا ہوا ہے, بھائی ہمارا پارلیمنٹیرین یہ کہہ رہا ہے. تو یہ اتنی ہمت ہوگی ان کی بھلا. تو یہ صورتحال ہے. دوسری طرف جی آج جو بابر ستار صاحب نے بات کی ہے ایک کیس کے سلسلے میں, بڑی امپورٹنٹ بات ہے. بابر ستار صاحب آپ کو پتہ ہے کہ دبنگ قسم کے جج ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے, اور ان کے پاس ایک کیس چل رہا تھا ڈاکٹر عثمان ایک شہری ہیں, ان کے بیٹے کی گمشدگی کا. انٹرسٹنگ بات ہے کہ یہ ڈاکٹر عثمان جو ہیں ویسے یہ پی ایم ایل این کے ہمیشہ سپورٹر رہے ہیں. کوئی 2 مہینے پہلے ان کا بیٹا, جو کہ بڑا نوعمر سا لڑکا ہے, 13-14 سال کا, میٹرک کا اسٹوڈنٹ ہے, وہ اٹھا لیا گیا, لاپتہ ہو گیا, اور اس کے بعد 2 مہینے وہ خاموش رہے. اور انہوں نے کہا اس کی وجہ یہ تھی کہ انہیں کہا گیا تھا کہ آپ 2 مہینے خاموش رہیں, آپ کا بیٹا آ جائے گا, اس لیے وہ خاموش رہے. لیکن جب اس کے باوجود بھی وہ بیٹا نہیں بازیاب ہوا, تو پھر انہوں نے جا کے
हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया। ये अभी तक बात समझ में नहीं आती कि उनका तो पीटीआई से कोई ताल्लुक़ नहीं था, क्योंकि अभी जो फ़िलहाल यहाँ पे हो रही हैं गुमशुदगियाँ या जो लोग उठाए जा रहे हैं, वो तो हम एक पैटर्न देख रहे हैं कि जो पीटीआई से वाबस्ता लोग हैं, सोशल मीडिया के लोग हैं, उनकी फैमिलीज़ हैं, वो ज़्यादातर नरगे में हैं। और या फिर दूसरे किस्म के जो लोग हैं वो हैं जो बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं और उनके मुबैना दहशत गर्दों के रवाबित की वजह से उन्हें उठा लिया जाता है या किसी भी वजह से उठा लिया जाता है, तो वो एक वजह है। तो ये इनका समझ नहीं आई कि इनके बेटे को उठाने की क्या वजह थी, इनसे कौन सा मुतालबा मनवाना था, या तो ये फिर सिर्फ अगवा बराए तावान था, जो भी था। लेकिन बहरहाल इनका बेटा लापता हुआ, ये जस्टिस बाबर सत्तार की अदालत में केस चल रहा था, फिर बड़े सख्त ऑर्डर्स वहाँ से जारी हुए थे, और आज के दिन समाज से एक दिन पहले उनका जो बेटा है वो बाजियाब हो गया और वो घर आ गया। और घर आने से पहले उसकी एक वीडियो भी आई, और उस वीडियो में उसने कहा कि जी बाबा आपको पता है मैं किधर हूँ, और ऐਵੇਂ ही आप ड्रामे ना करें, और मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मैं घर भी आ जाऊँगा। तो ये वीडियो बड़ी मानी खेज़ थी, और इसमें ऐसा लगा कि जैसे डॉक्टर उस्मान को जो है वो डिस्क्रेडिट कर दिया गया कि ये सारा ड्रामा किया उन्होंने। लेकिन ये हकीकत खुल नहीं सकी कि इसके पीछे वजह क्या थी। डॉक्टर उस्मान का ये कहना है कि ये बच्चे से वीडियो बनवाई गई है, और ये अगवाकारों ने खुद ही बनवाई है वीडियो, और उसकी वजह ये है कि ज़ाहिर है उन्हें अब इस बात का खदशा है कि ये मामला खुले ना, तो इसलिए उन्होंने इस तरह की वीडियो बना के मुझे उल्टा झूठा साबित करने की कोशिश की है। लेकिन खैर उस वीडियो के 2-3 दिन के बाद बच्चा वाकई खैरियत से घर आ गया। और उसके बाद आज जब इस केस की समाअत थी तो जस्टिस बाबर सत्तार ने कहा कि प्रॉब्लम ये आ रहा है कि जब भी कोई बंदा अगवा होता है, लापता होता है, वो वापस आ जाता है, तो फिर उसके बाद केस डिसमिस हो जाता है। उसको हमेशा वाइंड अप कर दिया जाता है कि जी दरख्वास्त गैर मौसर हो गई, बस ठीक है जी बंदा आ गया घर, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। और इसी वजह से ये हम सिलसिला भी देख रहे हैं कि बार बार लोग उठाए जाते हैं, और बार बार हम देख रहे हैं कि लोगों की शहरियों का अगवा होने का सिलसिला रुका नहीं है। तो बाबर सत्तार साहब ने आज कहा है कि क्यों नहीं तफ्तीश मुकम्मल की गई। जब बच्चा वापस आ गया था तो उससे क्यों नहीं पूछा गया कि वो कहाँ था। इसका मतलब ये तो नहीं कि कोई आ गया तो बस ठीक है केस ख़त्म हो गया। उससे पूछे तो सही भाई वो कहाँ था, किसके पास था, वीडियो कैसे जारी हुई, वीडियो के ऊपर क्यों नहीं तफ्तीश हुई, वो किस आईपी से जारी की गई है, ये पता लगाना कौन सा मुश्किल है। तो आज बाबर सत्तार साहब ने इस बात का इंदिया दे दिया है कि वो इस मामले को यूं ही नहीं जाने देंगे, और वो चाहते हैं कि पता लगे कि बच्चा किन अगवाकारों के पास था, और ये मामला जब तक हल नहीं होगा, जब तक कि किसी को सज़ा नहीं मिलेगी। इस बारे में हम यही देखते हैं कि लोग आ जाते हैं और उसके बाद फिर किसी को सज़ा नहीं होती और फिर कोई नया बंदा लापता हो जाता है। तो आज बाबर सत्तार साहब का जो हुक्म है ये इस सिलसिले में बड़ा इंपॉर्टेंट है। लेट्स सी कि इसके ऊपर कितनी पेशरफ्त होती है और क्या वाकई हो भी पाती है या नहीं। लेकिन बाबर सत्तार साहब हों या मोहसिन कियानी साहब हों या जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब हों, तारिक महमूद जहांगीरी हों, जो भी इस वक्त हक और सच की राह पे खड़ा है उसके अपने ऊपर भी अटैक हो रहा है। लेकिन इन जजेस ने बहादुरी की नई मिसाल कायम की है। इसके बावजूद भी ये कमज़ोर नहीं पड़े और हर फैसले को उसी तरह से दे रहे हैं जैसे शुरू से दे रहे थे, दबाव को खातिर में नहीं ला रहे। तो अभी तक तो हम इनके मामले में यही देख रहे हैं। बाकी जी कुछ मज़ीद खबरें भी हैं, लेकिन चलिए अब अगले व्लॉग में डिस्कस करेंगे। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।